बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं मेरा और आपका अपना चैनल वर्ल्ड ऑफ इस्लामिक सॉल्यूशन। आपके लिए दुआओं का खसूसी तौर पर एहतमाम किया गया है। जो भी तीनों हजरात दुआ के लिए अपना नाम देना चाहते हैं वो कमेंट सेक्शन में अपना नाम दे सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला खसूसी तौर पर उनके लिए दुआ की जाएगी। वीडियो के आखिर में दुआ होगी, इसमें ज़रूर शामिल हो जाइएगा। मैं कुछ अहम ऐलानात आपके सामने करना चाहती हूँ जो आप मुझे कमेंट्स में मसाइल बताते हैं। उन मसाइल के पेश नज़र मैं आपके साथ ये बात करना चाहती हूँ कि आप सब अबकरी मैगज़ीन ज़रूर पढ़ा करें। हर महीने उसमें हकीम साहब रूहानी तौर पर जो इज्तिमाई दम करते हैं, आपके मसाइल के पेश नज़र उसमें तमाम शेड्यूल दिया होता है, दिन का भी और तारीख़ का भी, और उसमें आपने अपने मसाइल के पेश नज़र जो चीज़ें हमरा लेकर आनी होती हैं उसकी भी सब तफसील उसमें मौजूद होती है। तो इंशाअल्लाह ताला आप उस दम में शरीक हों तो आपका मसला 100% हल हो जाएगा। दूसरा, मैंने आपसे एक दरख्वास्त करनी है कि आप लोग सुबह शाम अव्वल और आखिर 7 बार दरूद शरीफ के साथ सूरह कौसर 129 मरतबा हर बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ ज़रूर पढ़ा करें। इसके पढ़ने से आपकी रोज़ी में बेबहा बरकत तो होगी ही, इसके साथ साथ जो भी बंदिशें, रुकावटें और जो भी शादी के मसाइल हैं, बीमारियां हैं, जो कारोबार ज़वाल पजीर हो गए हैं या नौकरी नहीं मिल रही, जादू जिन्नात का मसला है, नज़र बद है, जो भी मसला है 100% इस अमल से इंशाअल्लाह हल हो जाएगा। हकीम साहब फरमाते हैं कि अगर कोई सिर्फ 1 साल मुसलसल सूरह कौसर सुबह शाम पढ़ ले तो उसकी कमाई में तो बरकत होगी ही, इसके साथ ही 1 साल के अंदर उसकी तमाम बंदिशें टूट जाएंगी और उसके तमाम मसाइल इंशाअल्लाह हल हो जाएंगे। तीसरा, मैंने आपसे दरख्वास्त करनी है कि हकीम साहब का यूट्यूब पे जो अबकरी चैनल है उस पर हकीम साहब का ज़िल हज की पहली 10 रातों का मुश्किल कुशा अमल पड़ा है। मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप लोग अपने मसाइल के हल के लिए वो अमल ज़रूर करें, क्योंकि हकीम साहब फरमाते हैं कि जब भी ज़िंदगी में आप पर कोई कड़ा वक्त आए और आपको कुछ सुझाई ना दे रहा हो तो आप वो अमल करें। इंशाअल्लाह ताला उस मुश्किल कुशा अमल की बरकत से आप 100% अपने मसले से निकल जाएंगे और 1 साल के अंदर अंदर आपके तमाम मसाइल हल हो जाएंगे और अगला ज़िल हज आने से पहले इंशाअल्लाह ताला आप अपने तमाम मकासिद में कामयाब हो जाएंगे और मसाइल 100% हल हो जाएंगे। चौथा, मैंने आपसे ये कहना है कि आप सब 800 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं। ये अमल ज़िंदगी के हर मसले का हल है, ज़िंदगी के हर मसले का इसमें हल मौजूद है और इंशाअल्लाह 800 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने से आपकी ज़िंदगी बेहद आसान हो जाएगी। मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं आपको इस अमल की बरकत बता सकूं। अब आज के अमल की तरफ आते हैं। आज का जो अमल है ये मैं आपको सूरह यासीन के अमल के कमालात बताना चाहती हूँ और इस ज़िमन में कुछ मुशाहदात भी बताऊँगी जिसके अंदर ही इंशाअल्लाह ताला अमल की भी वजाहत हो जाएगी और जिनको सुनने के बाद आप पूरे यकीन के साथ अपने मसले को सामने रखते हुए इस अमल को यकीन के साथ करेंगे। एक साहब बताते हैं कि मैंने एक बंदे से पैसे लेने थे और सूरह यासीन वाला अमल मैंने किया। अमल सिर्फ 2 या 3 बार ही किया था कि वो बंदा जो पैसा देने से बिल्कुल इनकारी था 1 हफ्ते के अंदर पैसे खुद घर पर आकर दे गया। मैंने इंटर्नशिप के लिए 1 या 2 दिन अमल किया था और मुझे बगैर किसी सिफारिश के ऐसी जगह पर इंटर्नशिप मिली जहां मिलना बहुत मुश्किल थी। एक साहब बताते हैं पिछले साल मेरे बेटे का USS कॉलेज में दाखिला नहीं हो रहा था। 3 बार सूरह यासीन पढ़ी और जब सलामुन कौलम में रब्बिर रहीम और इन्नमा अमरुहु इज़ा अरदा शयन अन यकूला लहु कुन फयकून को 3 बार पढ़ें और दुआ में कहें कि या अल्लाह, नमाज इबादत का दिल है और सूरह यासीन कुरान का दिल है। मैं आपसे इन दोनों के वसीले से दुआ कर रही हूँ, आप कबूल फरमाएं। मैंने ये अमल चंद बार ही किया कि मेरे बेटे का हैरान कुन तौर पर USS कॉलेज में दाखिला हो गया। मुझे जो भी हाजत हो मैं यही अमल करती हूँ। इसी तरह एक मोहतरमा बताती हैं कि सूरह यासीन के अमल के बारे में मैं अपना तजर्बा
ابکری قارئین سے شیئر کرنا چاہتی ہوں۔ میں نے پچھلے سال جس بھی مسئلے کے لیے سورہ یاسین کا عمل کیا، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے مجھے 100% اس کا رزلٹ ملا۔ الحمدللہ جب میں یاسین 3 بار دہراتی تھی تو بہت زیادہ توجہ اور کیفیت کے ساتھ، جب سلام قول من رب الرحیم اور انما امرہ اذا اراد شیئا ان یقول لہ کن فیکون کو دہراتی تھی تو اس کے مطلب کو ذہن میں رکھ کر دہراتی تھی، اور اس یقین کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا ہے ہو جا تو میرا کام ہو گیا ہے۔ اس عمل کے بعد ایسے مطمئن ہو جاتی تھی کہ جیسے میرا کام ہو گیا ہے، اور واقعی میرا مسئلہ حل ہو جاتا تھا۔ بہت ہی لاجواب عمل ہے، ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ۔ ایک اور عمل انہوں نے اسی حوالے سے بتایا ہے، اپنا تجربہ بتایا ہے کہ 2 نفل پڑھنے کے بعد 3 بار سورہ یاسین پڑھنے سے مجھے امتحان میں کامیابی ملی ہے۔ میری ابکری قارئین سے درخواست ہے کہ کسی بھی امتحان سے پہلے سورہ یاسین والا یہ عمل لازمی کریں۔ اب دعا ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ، یا اول الاولین یا آخر الاخرین یا ذی القوۃ المتین یا راحم المساکین یا ارحم الراحمین یا اجود الاجوادین یا اکرم الاکرامین یا ذی الجلال والاکرام یا ذی الجلال والاکرام یا ذی الجلال والاکرام۔ یا اللہ پاک تو میرے اور ہم سب کے گناہ معاف فرما دے اور ہم پہ اپنے رحم و کرم کی بارش برسا دے۔ یا اللہ پاک عنایات کی بارش فرما دے۔ یا اللہ پاک ہم سب کے گناہ معاف فرما دے۔ یا اللہ پاک جنہوں نے دعاؤں کے لیے نام دیے ہیں اور جنہوں نے نہیں بھی دیے، یا اللہ پاک تو سب کے مسائل حل فرما دے، تمام مشکلات ختم فرما دے، جڑ سے ختم فرما دے، تمام بیماریاں دور اور ختم فرما دے۔ یا اللہ پاک جو بیمار ہیں ان کو مکمل طور پر صحت یابی عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک جو لوگ اولاد چاہتے ہیں ان کو اولاد عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک جو بیٹے چاہتے ہیں ان کو بیٹے عطا فرما دے، جو بیٹیاں چاہتے ہیں ان کو بیٹیاں عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک جو ماں باپ اپنے بچیوں کے نیک نصیب رشتوں کے لیے پریشان ہیں ان سب کے اچھی جگہوں پر رشتے کروا دے، اور یا اللہ پاک آسانیاں پیدا فرما دے۔ یا اللہ پاک جن کو طلاق ہونے والی ہے ان کو طلاق سے بچا لے، جن کے گھر ٹوٹنے والے ہیں یا اللہ پاک ان کے گھر ٹوٹنے سے بچا لے۔ یا اللہ پاک جن کے شوہر بھائی بھٹک گئے ہیں، منگیتر بھٹک گئے ہیں، یا اللہ پاک ان کو راہ راست پہ لیا۔ یا اللہ پاک سب کی بیٹیوں کو بہنوں کو اپنے گھروں میں بسائے رکھنا، سب کو خوشیوں اور مسرتوں بھری زندگیاں عطا فرمانا۔ یا اللہ پاک جو بہنیں بیٹیاں گھروں میں سسک رہی ہیں، طرح طرح کے مسائل ہیں، پریشان ہیں، تنگ ہیں، یا اللہ پاک ان کی سب تنگیاں ختم فرما دے، ان کی سب پریشانیاں ختم فرما دے۔ یا اللہ پاک ان کی زندگیوں میں سکون بھر دے، عافیت کا نظام چلا دے۔ یا اللہ پاک خوبصورت زندگی بنا دے۔ یا اللہ پاک رنج و الم غم پریشانیاں ختم فرما دے، سلگتی زندگی ختم فرما دے۔ یا اللہ پاک خوشیوں بھری زندگیاں ان سب کو عطا فرما دے، ان کو لوٹا دے، ان کو لوٹا دے۔ یا اللہ پاک جو بے آسرا ہیں ان کو تو آسرا عطا فرما دے، جو بے در ہیں ان کو در عطا فرما دے، جو بے گھر ہیں ان کو گھر عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک جن لوگوں نے ذاتی گھر کے لیے کہا ہے، جس کو بھی یا اللہ پاک اپنا ذاتی گھر چاہیے، یا اللہ پاک تو غیب سے ایسا نظام بنا دے کہ سب کے لیے آسانیاں پیدا فرما دے اور سب کو اپنا ذاتی گھر عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک ہم سب پہ رحم و کرم کی فضا ایسی چلا دے کہ پھر وہ کبھی ختم نہ ہو، قیامت تک، مرنے تک ہماری اولادوں کو پرسکون زندگیاں عطا فرمانا۔
یا اللہ پاک ہماری اولادوں کو فرما بردار بنانا، صحت مند و تندرست رکھنا۔ یا اللہ پاک جن کی اولاد معذور ہے، شوہر معذور ہیں، بچے معذور ہیں، بوڑھے معذور ہیں، ماں باپ معذور ہیں، یا بہن بھائی معذور ہیں، یا اللہ پاک تو سب کے جسموں میں جان ڈال دے، اور یا اللہ پاک ان سب کو صحت مند زندگی عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک جو لوگ نوکری چاہتے ہیں ان کو اچھی حلال اور طیب رزق والی نوکریاں عطا فرما دے۔ یا اللہ پاک سب کو اپنے بیوی بچوں کے قریب ہی رکھنا، بیوی بچوں کے قریب ہی رزق عطا فرمانا، ساری زندگی وہ اپنے بچوں اور بیوی اور ماں باپ بہن بھائیوں کے ساتھ ہی رہیں۔ یا اللہ پاک جو پردیس میں بیٹھے ہیں ہمارے بہن بھائی، ان سب کی تو حفاظت فرمانا، ان سب کی پریشانیاں ختم فرمانا، ان سب کے تمام مسائل حل فرمانا۔ یا اللہ پاک جو لوگ بے روزگار ہیں ان سب کو روزگار عطا فرما دے، اور یا اللہ پاک جو لوگ زوال پذیر ہو گئے ہیں، جن کے کاروبار زوال پذیر ہو گئے ہیں، ان سب کو یا اللہ پاک ان کے کاروبار کو بلندیوں تک پہنچا دے، دوبارہ سے ان کی زندگی میں عزت اور برکت عطا فرما دے، ان کے فاقے ختم فرما دے، تنگ دستی ختم فرما دے، فراخی رزق کے دروازے ان پہ کھول دے، اپنے دستے غیب سے ان کی مدد فرما دے۔ یا اللہ پاک جو رہائی چاہتے ہیں، یا اللہ پاک بے گناہ قیدیوں کو یا اللہ پاک رہائی عطا فرما دے، باعزت طور پر بری فرما دے۔ یا اللہ پاک جو بارڈرز پہ ہمارے بھائی بہن پھنسے ہیں، یا اللہ پاک سب کی مدد فرما دے، سب کو رہائی دلا دے، تاکہ وہ اپنے بیوی بچوں ماں باپ بہن بھائیوں کے ساتھ بیٹھ سکیں۔ یا اللہ پاک ہماری تمام دعائیں قبول فرما لے، ہماری تمام حاجات پوری فرما دے، ہماری تمام خواہشات پوری فرما دے۔ اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ، اللہم صلی علی محمد کما تحب و ترضی لہ۔ آمین ثم آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ ہی بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کیا کریں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو سے آپ مستفید ہو سکیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔